रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। इस्लाम में जो निकाह है वो सिर्फ जिन्स की तस्कीन का नाम नहीं है, यानी एक जिस्म से दूसरे जिस्म के वस्ल और मिलाप का नाम निकाह नहीं है, बल्कि एक दिल से दूसरे दिल से मिलने का नाम निकाह है, शादी है। जिस्म तो कहीं भी मिल सकते हैं, लेकिन निकाह और शादी की खुसूसियत ये है, बहुत खास बात अपने जवानों के लिए। आजकल के नौजवान छोकरे माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ये बात कहते हैं कि जब बाजार में दूध मिलता है तो घर पे भैंस पालने की जरूरत क्या है। इस तरीके की बात लोग करते हैं। आज फिल्में देखकर, सीरियल देखकर मगरबी तहजीब की तरफ मुकम्मल डूब करके ये बात कहते हैं, माज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। मैं इसकी तशरीह नहीं करूंगा, और हया के पर्दे में ये बात आप सब समझ सकते हैं कि कितनी गंदी बात कहने वाले कहते हैं कि जब बाजार में दूध मिलता है तो भैंस खरीदने की और भैंस पालने की जरूरत क्या है। लेकिन उनको नहीं पता कि बाजार में मिलने वाला दूध अलग होता है और घर की पालतू भैंस की शान भी अलग होती है। ये खास बात है। बाजार के दूध में मिलावट भी हो सकती है, बाजार के दूध के अंदर जो है धोखा भी हो सकता है, बाजार के दूध के अंदर किसी की शरारत भी शामिल हो सकती है, लेकिन यहाँ इत्मीनान है। लेकिन ये जो फिक्र है मगरिब की, यानी कि आजकल के नौजवान छोकरों की फिक्र और तवज्जो ये है कि जब दुनिया भर के अंदर आसानी के साथ माज़ अल्लाह ज़िना के अड्डे खुले हुए हैं और जब वहां पर जिन्स की तस्कीन हो सकती है तो फिर अब शादी क्यों करें। शादी होगी यार इतने टेंशन होंगे, बीवी होगी तो बीवी के साथ जिगजिग होगी, बीवी के साथ मसाइल होंगे, उसके अखराजात पूरे करने होंगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, नौजवानों को ये फिक्र दी जा रही है, इसलिए बड़ी माजरत के साथ 30-30, 35-35 साल की उम्र में पहुंचने के बाद भी नौजवान लड़के कहते हैं हमने अभी शादी नहीं करना, अभी तो ये करना है, अभी तो वो करना है, अभी तो वो करना है। मैं ये नहीं कहता हर देर से शादी करने वाला बुरा है, लेकिन ये जरूर कहता हूँ अक्सर लोग जो शादी में ताखीर करते हैं, अक्सर, सबकी बात नहीं, अक्सर जो ताखीर करते हैं इस तरह के मसाइल के अंदर वो घिरे होते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो जिस्म की तस्कीन, जिस्म का मिलाप तो कहीं भी हो सकता है, लेकिन ये सिर्फ निकाह की खुसूसियत है कि निकाह दिलों को मिलाता है, निकाह दिलों को करीब करता है, निकाह दिलों के अंदर जज्बात पैदा करता है। ये कबूल है, कबूल है, कबूल है कि ये तीन अल्फाज में अल्लाह ने इतनी तासीर रखी है कि ये कबूल है कि अल्फाज क्या जबान से निकलते हैं और गोया के अर्श से मोहब्बतों का नुज़ूल होता है और दोनों के दिलों के अंदर शामिल हो जाता है, और अल्लाह ऐसी अटूट मोहब्बत पैदा करता है कि इसने इसको नहीं देखा, इसने इसको नहीं देखा, और वो मोहब्बत पैदा होती है। ऐसा लगता है जैसे सदियों के बिछड़े हुए यार मिल गए हैं। आखिर इस कबूल है के अंदर बरकत क्या है। दरअसल ये कबूल है, ये सिर्फ तुम्हारा कबूल है नहीं है। अब जरा तवज्जो करें, ये सिर्फ तुम्हारा कबूल है नहीं है, बल्कि जन्नत में आदम ने हव्वा को कबूल है कहा था, ये उसकी बरकतें हैं। सुलेमान ने बिल्किस को कबूल है कहा था, ये उसकी बरकतें हैं। यूसुफ ने ज़लीखा को कबूल है कहा था, ये उसकी बरकतें हैं। अल्लाहु अकबर। हजरत इब्राहिम ने हाजरा व सारा को कबूल है कहा था, ये उसकी बरकतें हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने 25 साल की उम्र में 2 मर्तबा बेवा होने वाली खदीजा को कबूल है कहा था, ये उसकी बरकतें हैं। ये 2 जुमले कबूल है क्या कहते हो? गोया के सुन्नते अंबिया अदा करके उस मोहब्बत की खैरात हासिल करते हो, वो मोहब्बतें नसीब होती है। मियाँ बीवी के जो रिश्ता है वो कितना मुकद्दस रिश्ता है। आज उस रिश्ते के हवाले से मैंने कुछ बात अर्ज करनी है, और बहुत तवज्जो से ख़वातीन और हज़रात दोनों ने सुनना है। और जो शादीशुदा नहीं है उन वो मूड ऑफ ना हो, वो अपना मूड ऑफ ना करें कि आज तो हमारे काम की बात ही नहीं होगी। आपके भी काम की बात है, आज नहीं तो कल सही, ये जिम्मेदारी आपके भी सर आनी है।
اس لیے ہوشیار شکاری وہ ہوتا ہے جو شکار سامنے آنے سے پہلے اپنے ہتھیار اپنے جسم پہ باندھ لیتا ہے. چالاک شکاری کا طریقہ یہی ہوتا ہے، ورنہ شکار سامنے آئے اور ہتھیار ہی ڈھونڈتا پھرے تو شکار تو آگے ہی بڑھنے والا ہے نا. اس نے کب آپ کے ساتھ رہنا ہے، اس نے کب آپ کے پاس رہنا ہے. تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، صرف زندگی کے اندر جنسی خواہشات ہی نہیں ہے، بلکہ زندگی کے اندر ایک دوسرے کے مسائل شیئر کرنا بھی ہے. اللہ نے انسان کو، توجہ کریں، اللہ نے انسان کو یہ فطرت عطا کی ہے کہ جب تک وہ اپنے دل کی بات اپنے کسی ہمدم کو، اپنے کسی دل وقت تک کہ اس کو سکون نہیں ملتا، اس وقت تک اس کو اطمینان نہیں ملتا. ارے انسان تو انسان ہے، وہ خدا ہو کر اس نے بھی اپنے رازدار بنائے ہیں، اس نے بھی اپنے یار بنائے ہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، زندگی کے اندر اگر کوئی دلدار نہ ملے، اگر کوئی رازدار نہ ملے تو انسان تڑپ تڑپ کر مرتا ہے، انسان سسکیاں لے لے کر کے مرتا ہے. تو یاد رکھنا، بیوی اللہ رب العزت کی طرف سے بڑا عظیم انعام ہے، بڑا عظیم تحفہ ہے. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کو نیک بیوی مل گئی اس کو دنیا میں جنت مل گئی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ایسی بیوی جو دنیا کی جنت ہے، جس کو دیکھو تو وہ خوش کر دے اور وہ فرما برداری کرے اور وہ شوہر کی غیر موجودگی کے اندر اس کے بستر کی حفاظت کرے، ایسی عورت خود بھی جنتی ہے اور اس کا شوہر تو جنتی اس لیے ہے کہ اس کو دنیا میں جنت مل گئی ہے. جب دنیا میں خدا نے جنت عطا کر دی ہے تو پھر آخرت میں اس کو جنت کیوں نصیب نہیں ہوگی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، لیکن آج کل عورتوں کے حوالے سے مرد بہت غفلت کا شکار ہے، عورتوں کے حوالے سے مرد بہت جو ہے وہ لاؤبالی بن کا اظہار کرتے ہیں. آج کل اللہ اکبر، عورت اگر بہن ہے اس کو مکمل رسپیکٹ دیا جاتا ہے، عورت اگر ماں ہے اس کو مکمل رسپیکٹ دیا جاتا ہے، عورت اگر جو ہے بیٹی ہے اس کو مکمل رسپیکٹ دیا جاتا ہے. لیکن اگر عورت بیوی ہے تو اس کو رسپیکٹ دینے کی کوشش نہیں کی جاتی. آخر یہ ظلم کیوں ہے سماج میں؟ آخر یہ سماج میں جبر کیوں ہے؟ ایک عورت اگر بیوی بن کر کے آتی ہے تو اس کو پیر کی جوتی کیوں سمجھا جاتا ہے؟ یہ مشرکانہ عقیدہ ہے کہ عورت پیر کی جوتی ہے. اور اللہ اکبر، یہ ملحدانہ روش ہے کہ عورت سر کا تاج ہے. نہ ہم ملحد ہیں نہ مشرک ہے، ہم مومن ہیں. اور مومن کا ایمان اس کے دل سے تعلق رکھتا ہے. مومن نرم دل ہوتا ہے، مومن کا ایک معنی نرم دل کے بھی ہوتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو عورت نہ سر کا تاج ہے نہ پیر کی جوتی ہے، بلکہ وہ دل سے پیار کرنے کی چیز ہے، وہ چاہنے کی چیز ہے، وہ محبت کرنے کی چیز ہے. آج کل شادی ہو جاتی ہے لیکن ابھی ہاتھ کی مہندی بھی نہیں چھوٹتی. مرد یہ تصور کرتا ہے کہ عورت سے چلا کر بات کرنا یہ مردانگی ہے، عورت کو ڈانٹتی رہنا یہ مردانگی ہے، عورت پر جو ہے وہ ہر کام کی فرمائش عورت سے کرنا یہ مردانگی ہے. سماج اس طریقے سے ترتیب دے دیا گیا ہے، جہالت نے اپنے پنجے ایسے گاڑ دیے ہیں کہ آج مرد یہ تصور کرتا ہے کہ بیوی کی موجودگی میں اٹھ کر پانی لینا یہ بہت بڑی بے عزتی ہے میرے لیے. کھانا اسی سے مانگیں گے، کھانا اسی سے طلب کریں، کرنا بھی چاہیے، لیکن بیمار ہو تب بھی یہی حال، سو رہی ہو تب بھی یہی حال. کیا کبھی کوئی مرد اپنے ہاتھ سے کھانا نہیں لے سکتا؟ ٹھیک ہے، صحت مند ہے تو بیوی کی خود خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کو کھانا دے، اس کی ضروریات کے کام کرے، وہ خود چاہتی ہے. بلکہ بعض فرما بردار بیویوں کا حال تو یہ ہے کہ اگر وہ بیٹھی ہو یا لیٹی ہو اور شوہر اٹھ کر پانی لے لے تو وہ اسی پہ ناراض ہوتی ہے کہ میں کس لیے. ایسی بھی اللہ کی نیک بندیاں جنہیں اللہ سلامت رکھے، اللہ انہیں درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، ان کے شوہروں کو سلامت رکھے، ان کے درمیان محبت مزید دوام نصیب فرمائے محبتوں کو. ایسی بھی ہیں جنہیں ہم جانتے ہیں. لیکن ایک عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ مگر اس کی اپنی کچھ مجبوریاں بھی تو ہوتی ہے، اس کی اپنی کچھ تکالیف بھی تو ہوتی ہے. تو کیا انسان اپنے ہاتھ سے کوئی کام نہیں کر سکتا؟ تصور یہ ہے کہ اگر میں اپنے ہاتھ سے کام کروں گا تو پھر میں شوہر کیسے رہ جاؤں گا. لیکن سنو، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اما جان عائشہ صدیقہ بیمار ہوتی تو حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم ان کو آٹا گون کر کے دیا کرتے تھے اور ان کے حصے کا کام اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خود کیا کرتے تھے. اور سنو، نماز کی کثرت سے آپ نمازی تو بن سکتے ہیں مگر بہترین انسان نہیں بن سکتے. آپ روزوں کی کثرت سے صرف
صرف روزوں کی کثرت سے آپ صائمین میں آپ کا شمار تو ہو سکتا ہے، مگر بہترین انسان آپ نہیں بن سکتے۔ بہترین انسان کب بنتا ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہو، اور آقا فرماتے ہیں میں تم سب میں اچھا ہوں، اس لیے کہ میں اپنے گھر والوں کے ساتھ تم سب میں